बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। जी, उम्मीद है कि माशाल्लाह सब बखैर आफियत होंगे सब लोग। और जितना कुछ पढ़ा है उसका 2-3 दिन में रिवीजन और आमुख्ता भी आप पढ़ लिए होंगे। और बहुत सारे जितने भी वाक़यात हैं और इसी तरीके से जितनी भी बातें हैं उसका इस्तिहज़ार भी हुआ होगा। इससे पहले जो हम पढ़े हैं वो इस्लाम के अहकामात, नमाज, ज़कात, हज, ये सब पढ़े हैं हम लोग। अब हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 131। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज, हज्जतुल वदा, सन 10 हिजरी। सन 10 हिजरी। तो जरा गौर से सुनेंगे इंशाल्लाह सब लोग। हज्जतुल वदा सन 10 हिजरी। अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस मकसद की खातिर जमीन के पर्दे पर भेजा था, जब वो अंजाम पा चुका, यानी वो मकसद जब पूरा हो चुका, अंजाम पा चुका यानी पूरा हो चुका, तो इत्तला आई अल्लाह की तरफ से कि तुम्हारा काम पूरा हो चुका, अब तुम खुदा के पास वापसी के लिए तैयार हो जाओ। सूरह नस्र, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, इसी वाक़े की खबर है सूरह नस्र में। ज़िक़ादा 10 हिजरी में हर तरफ मुनादी हुई, हर तरफ आवाज लगाई गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल हज के इरादे से मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ ले जाएंगे। ये खबर दफातन पूरे अरब में फैल गई। दफातन यानी अचानक, ये एकाएक। ये खबर दफातन पूरे अरब में फैल गई और सारा अरब साथ चलने के लिए उमंड आया, तैयार होकर आया सारा अरब। ज़िक़ादा की 26 तारीख को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल फरमाया और चादर और तहबंद बांधी। चादर और तहबंद यानी लुंगी, तहबंद यानी लुंगी, चादर यानी ऊपर पहनने की, ऊपर ओढ़ने की, कमीज की जगह जो पहनते हैं उस वक्त चादर, तहबंद यानी लुंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल फरमाया और चादर और तहबंद बांधी और जोहर की नमाज के बाद मदीने से बाहर निकले। मदीने से 6 मील पर मदीने से 6 मील पर जुल्हुलैफा के मकाम पर रात गुजारी। एक मकाम है जुल्हुलैफा, वहां रात गुजारी। और दूसरे दिन दोबारा गुस्ल फरमाकर 2 रकात नमाज अदा की और एहराम बांधकर कस्वा नामी ऊंटनी पर सवार हुए और बुलंद आवाज से ये अल्फाज फरमाए जो आज तक हर हाजी का तराना है। वो वो अल्फाज हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। उसका तर्जुमा यह है कि ऐ खुदा, हम तेरे लिए हाजिर हैं। ऐ खुदा, हम तेरे लिए हाजिर हैं, तेरा कोई शरीक नहीं, हम तेरे सामने हाजिर हैं। तारीफ और नेमत सब तेरी है और बादशाही तेरी है, तेरा कोई शरीक नहीं। ये जो कस्वा ऊंटनी का नाम है, सवारी का। जी, हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु जो इस हदीस के बयान करने वाले हैं, वो कहते हैं कि हमने नजर उठाकर देखा तो आगे पीछे दाएं बाएं जहां तक नजर काम करती थी, आदमियों का जंगल नजर आता था। यानी इतना कि जैसे जंगल में जैसे दरख्त, पहाड़ दरख्त नजर आते हैं, पत्ते नजर आते, वैसे इंसान नजर आते थे। तो इतनी शान और शौकत से ये हज हुआ। ये हज इसलिए ताकि उम्मत को बताया जा सके कि हज का तरीका क्या है। बहरहाल,
नजर उठाकर देखा तो आगे पीछे दाएं बाएं जहां तक नजर काम करती थी आदमियों का जंगल नजर आता था। जब आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लब्बैक फरमाते थे तो उसके साथ कम व बेश 1 लाख आदमियों की जुबान से यही नारा बुलंद होता था। और दफातन दफातन यानी एकाएक पहाड़ों की चोटियां, पहाड़ों के ऊंचाइयां इसकी जवाबी आवाज से गूंज उठती थी। ये लब्बैक जब सहाबा बोलते थे तो उसको टकरा कर पहाड़ों से आवाज आती थी। इस तरह मंजिल ब मंजिल यानी रास्ता ब रास्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते चले गए, यहां तक के इतवार के रोज जुल्हिज्जा की 5 तारीख को मक्का में दाखिल हुए। जुल्हिज्जा की 5 तारीख को मक्का में दाखिल हुए। जी। काबा नजर आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ खुदा इस घर को इज्जत और शरफ दे, बुजुर्गी दे, इज्जत दे। काबे का तवाफ किया, मकाम इब्राहिम पर खड़े होकर 2 रकात नमाज अदा की और सफा की पहाड़ी पर चढ़कर इरशाद फरमाया, खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं, खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की बादशाही और उसी की हम्द है। वही मारता और जिलाता है, वही मारता और जिलाता है, पैदा करता है, जिलाता है नहीं पैदा करता है। वो हर चीज पर कुदरत रखता है, कोई खुदा नहीं मगर वही अकेला खुदा। उसने अपना वादा पूरा किया, उस अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया, अपने बंदे की मदद की और अकेले अल्लाह ने सारे जुत्थों को शिकस्त दी, सारे जुत्थों को शिकस्त दी, सारी कौमों को अल्लाह ने आ, हराया, शिकस्त दी। उम्रे से फारिग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे सहाबियों को इहराम खोल देने की हिदायत फरमाई। उसी वक्त हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु यमनी हाजियों के साथ मक्का पहुंचे। जी। उसी वक्त हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु यमनी हाजियों के साथ मक्का पहुंचे, यानी रमजान में अल्लाह हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु यमन चले गए थे। जी। अब यहाँ हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु मक्का यमनी हाजियों के साथ मक्का पहुंचे। जुमेरात जुमेरात के रोज 8वें जिलहिज्जा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मुसलमानों के साथ मीना में क़ियाम फरमाया। दूसरे दिन 9वें जिलहिज्जा को सुबह की नमाज पढ़कर मीना से रवाना हुए। आम मुसलमानों के साथ अरफा आकर ठहर गए, अरफा मैदान का नाम है, अरफा आकर ठहर गए। दोपहर ढल गई तो कस्वा पर सवार होकर, कस्वा ऊंट पर, वो ऊंटनी उनकी सवारी, कस्वा पर सवार होकर मैदान में आए और इसी ऊंटनी पर बैठे बैठे हज का खुतबा दिया। हज का खुतबा दिया। आज पहला दिन था इस्लाम ने, आज पहला दिन था इस्लाम अपने जाहो जलाल के साथ नमूदार हुआ, अपने पूरे इज्जत के साथ नमूदार हुआ, यानी जाहिर हुआ। और जाहिलियत के सारे बेहुदा मरासिम मिटा दिए गए, बेहुदा रस्म और रिवाज मिटा दिए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हाँ जाहिलियत के सारे दस्तूर, जाहिलियत के, हाँ हाँ जाहिलियत के सारे दस्तूर, सारे रिवाज, रस्म और रिवाज मेरे दोनों पांव के नीचे हैं, यानी अल्लाह ने उनको मिटा दिया। अरब अरब की जमीन हमेशा इंतकाम के खून से रंगी रहती थी। अरब की जमीन हमेशा इंतकाम के यानी बदला लेने के खून से रंगीन रहती थी। आज अरब की न खत्म होने वाली आपस की लड़ाइयों के सिलसिले को तोड़ा जाता है। इसलिए इसके लिए नबूवत का मुनादी सबसे पहले, यानी नबूवत का मुनादी यानी नबूवत की आवाज देने वाला सब, यानी खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अपने खानदान का नमूना पेश करते हैं।
نمونہ یعنی آئیڈیل پیش کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاہلیت کے سارے خون کے بدلے ختم کر دیے گئے، اور سب سے پہلے میں اپنے خاندان کا خون ربیعہ ابن حارث کے بیٹے کے انتقامی خون کے بدلہ لینے کا حق چھوڑتا ہوں، یعنی میں معاف کرتا ہوں، یعنی دشمن کو معاف کرتا ہوں۔ تمام عرب میں سودی کاروبار کا ایک جال بچھا تھا، جس سے عرب کے غریب مزدور اور کاشتکار یعنی کھیتی باڑی کرنے والے یہودی مہاجنوں اور عرب سرمایہ داروں کے ہاتھوں میں پھنسے تھے۔ یعنی عرب کے غریب مزدور، کھیتی باڑی کرنے والے، کام کرنے والے یہودی مہاجن یہود کے وہ مالدار لوگ جو لوگوں کو سود پر پیسہ دیتے ہیں، بیاج سے پیسہ دیتے ہیں، جی، جو بیاج سے سود سے پیسہ دیتے ہیں ان کو کہتے ہیں یہودی مہاجرن، جی۔ عرب سرمایہ داروں کے ہاتھ وہ پھنسے تھے اور ہمیشہ کے لیے وہ ان کے غلام ہو جاتے تھے۔ آج اس جال کا تار تار الگ کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے بھی سب سے پہلے اپنے خاندان کا نمونہ پیش کیا جا رہا ہے۔ ارشاد فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہلیت کے سود مٹا دیے گئے، اور سب سے پہلا سود جس کو میں مٹاتا ہوں وہ اپنے خاندان کا یعنی عباس ابن عبد المطلب کا ہے، یعنی عباس رضی اللہ عنہ نے جو قرض وغیرہ دیا تھا اس کا سود میں معاف کرتا ہوں، یہ مطلب ہے، صرف مدل باقی رہے گی، یہ مطلب ہے اس کا۔ آج تک، اب آگے، آج تک عورتیں ایک طرح سے شوہروں کی منقولہ جائیداد تھی، یعنی شوہروں کی منقولہ جائیداد یعنی جو انتقال ہونے کے بعد جو جائیداد یعنی اس کے اولاد کو ملتی ہے، اولاد کی طرف منتقل ہوتی ہے جائیداد، جیسے گھر، زمین، روپیہ، پیسہ، جیسے آدمی کے انتقال کے بعد وہ اپنے اولاد اور رشتہ وارثین کی طرف منتقل ہوتے ہیں، ایسے ہی زمانے جاہلیت میں آج اس سے پہلے عورتیں ایک طرح سے شوہروں کی منقولہ جائیداد تھیں، جو جوؤں میں ہاری اور جیتی جا سکتی تھی، یعنی کوئی اہمیت اور وقات عورتوں کی نہیں ہوتی تھی۔ جس طرح سے مال جوؤں میں ہارا اور جیتا جا سکتا تھا، جس طرح مال جوؤں میں لگایا جا سکتا تھا، جوا، تو ایسا عورتیں بھی جوؤں میں ہاری اور جیتی جا سکتی تھی۔ آج پہلا دن ہے کہ یہ مظلوم گروہ یعنی عورتوں کا مظلوم گروہ انصاف کی داد پاتا ہے، یعنی انصاف کی عزت پاتا ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے معاملے میں خدا سے ڈرو، تمہارا حق عورتوں پر ہے اور عورتوں کا حق تم پر ہے۔ عورتوں کے بعد انسانوں کا سب سے مظلوم طبقہ غلاموں کا تھا۔ آج اس کے انصاف پانے کا دن آیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی انصاف دلایا، غلاموں کو۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے غلام یعنی غلاموں کا خیال رکھو، ان کے حق میں انصاف کرو، جو خود کھاؤ ان کو کھلاؤ، جو خود پہنو وہ ان کو پہناؤ۔ عرب میں امن و امان نہ تھا، چین و سکون نہ تھا، امن و امان نہ تھا، اس لیے جان و مال کی کوئی قیمت نہ تھی۔ آج امن و سلامتی کا بادشاہ یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کو صلح کا پیغام دیتا ہے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں تمہاری جان، تمہارا مال ایک دوسرے کے لیے قیامت تک اتنا ہی عزت کے قابل ہے جتنا آج کا دن اس پاک مہینے میں اور اس پاک شہر میں، یعنی جتنا عزت والا دن 9 ذی الحجہ کا ہے اور جتنا عزت والا دن حج کا مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے، عزت والا مہینہ جیسا عزت والا مہینہ ذی الحجہ کا ہے، اور جتنا 9 ذی الحجہ عزت والا دن ہے، ایسا ہی قیامت تک کے لیے
मुसलमानों की जान, मुसलमानों का माल उतना ही इज्जत वाले हैं, अल्लाह के नजदीक उतनी ही इज्जत उनके नजदीक है। लिहाजा किसी मुसलमानों की जान और माल से खेला ना जाए, उसको उसका उसका मजाक ना उड़ाया जाए। ये कयामत तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया। जी। अमन अमान की इस मुनादी में सबसे पहली, यानी अमन अमान के इस आवाज में सबसे पहली चीज उस दीनी बरादरी का, यानी दीनी भाई भाई का वजूद है, जिसने कबीलों और खानदानों के रिश्तों से बढ़कर अरब के सारे कबीलों बल्कि दुनिया के सारे इंसानों में इस्लामी बिरादरी का रिश्ता जोड़ दिया। इरशाद हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है और सारे मुसलमान भाई भाई हैं। दुनिया की बेइत्मीनानी की सबसे बड़ी चीज जिसने हजारों साल तक कौमों को बाहम लड़ाया है, वो कौमी फख्र व गुरूर, यानी वो दुनिया की बेइत्मीनानी की सबसे बड़ी चीज आपस का गुरूर, घमंड। कौमों को जो लड़ाया उसने आपस में, तो कौमों का घमंड, कौमी गुरूर, आज इस गुरूर, इस फख्र और गुरूर का सर कुचला जाता है। ऐलान होता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हाँ, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई बड़ाई नहीं। अरबी पर यानी अरब का रहने वाला, अजमी यानी अरब का नहीं रहने वाला, बाहर का, अरब के बाहर। जो अरब के रहने वाले हैं उसको अरबी कहते हैं, जो अरब के रहने वाले नहीं है, यानी वो मुसलमान जो अरब के रहने वाले नहीं है, या वो आदमी जो अरब के हिस्से में रहने वाले नहीं है, उनको कहते हैं अजमी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई बड़ाई नहीं। अरब बड़ा नहीं अजमी से, अजम बड़ा नहीं अजमी अरबी से। तुम सब एक आदम के बेटे हो और आदम मिट्टी से बना है। तो फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी बात भी है कि अल्लाह के नजदीक ना अरबी को फजीलत है अजमी पर, ना अजमी को फजीलत है अरबी पर। जो अल्लाह से जितना ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है, वो अल्लाह के नजदीक इज्जत वाला है। इसके बाद चंद उसूली कानून का ऐलान फरमाया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसूली कानून का ऐलान फरमाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? नंबर एक, खुदा ने हर हकदार को विरासत की रूह से उसका हक दे दिया। अब किसी वारिस के हक में वसीयत जायज नहीं। जी, ये हम समझेंगे इंशाल्लाह सबक के बाद। जो जो बातें हैं वो इंशाल्लाह मैसेज करते रहें, सबक के बाद उसको उसको इंशाल्लाह सुनेंगे या हल करने की कोशिश करेंगे। खुदा ने हर हकदार को विरासत की रूह से उसका हक दिया है। अब किसी वारिस के हक में वसीयत जायज नहीं होगी। जी। नंबर दो, लड़का उसका है जिसके बिस्तर पर वो पैदा हुआ। जिनाकार के लिए पत्थर है और उनका हिसाब खुदा के जिम्मे है। हाँ, औरत को अपने शौहर के माल से उसकी इजाजत के बगैर किसी को कुछ देना जायज नहीं। औरत को अपने शौहर के माल से उसकी इजाजत के बगैर किसी को कुछ देना जायज नहीं। नंबर चार, कर्जदार को कर्ज अदा किया जाए, यानी जिसका कर्ज लिया है उसको कर्ज अदा किया जाए। आरियत लिया हुआ माल वापस किया जाए। आरियत लिया हुआ यानी जो इस्तेमाल करने के लिए वक्ती तौर पर किसी के पास से चीज मांग कर ली हो, वो वापस दिया जाए, यानी वापस किया जाए। हंगामी अतिये वापस किए जाएं, यानी इस्तेमाल के लिए जो चीजें दिए हैं किसी ने मांगे बगैर, उसको कहते हैं हंगामी अतिये, वो वापस किए जाएं। यानी इस्तेमाल करने दिए हैं, है ना, हमेशा हमेशा के लिए नहीं दिए हैं, इस्तेमाल करो दो, तो वो हंगामी अतिये वापस किए जाएं। जो जामीन बने वो तावान का जिम्मेदार होगा, यानी जो जामीन है वो तावान का जिम्मेदार होगा। यानी अगर किसी ने किसी की जमानत ली है कि इसके तरफ से मैं जामीन हूं, अगर वो आदमी वो चीज नहीं देता तो उसका जिम्मेदार वो जामीन बनने वाला होगा, तावान यानी जुर्माने का जिम्मेदार होगा। आज उम्मत के हाथों में
آج امت کے ہاتھوں میں اس کی ہدایت کے لیے وہ دائمی چراغ مرحمت ہوتا ہے جس کی روشنی میں جب تک کوئی چلتا رہے گا ہرگز گمراہی سے وہ ہر گمراہی سے بچتا رہے گا۔ کیا فرمایا؟ آج امت کے ہاتھ میں امت کی ہدایت کے لیے وہ ہمیشہ کا چراغ اللہ مرحمت ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں، جس کی روشنی میں جب تک کوئی چلتا رہے گا ہر گمراہی سے بچتا رہے گا۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں تم میں ایک چیز کو چھوڑ جاتا ہوں، اگر تم نے اس کو مضبوط پکڑ لیا تو پھر کبھی تم گمراہ نہ ہوگے، اور وہ خدا کی کتاب ہے۔ وہ کیا ہے مضبوط چیز؟ خدا کی کتاب۔ یہ فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجمع کی طرف خطاب کیا، فرمایا تم سے خدا کے ہاں میری نسبت پوچھا جائے گا، یعنی تم سے خدا کے یہاں میرے بارے میں پوچھا جائے گا، میری نسبت یعنی میرے بارے میں پوچھا جائے گا، تو تم کیا جواب دو گے؟ 1,00,000 لوگ تھے، 1,00,000 زبانوں نے ایک ساتھ گواہی دی، ہم کہیں گے اے اللہ کے نبی، ہم کہیں گے کہ آپ نے خدا کا پیغام پہنچا دیا اور اپنا فرض ادا کر دیا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور 3 بار فرمایا، اے خدا تو گواہ رہنا، اے خدا تو گواہ رہنا، اے خدا تو گواہ رہنا، اللہم اشہد۔ عین اسی وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا یہ آخری فرض ادا کر رہے تھے تو خدا کی بارگاہ سے یہ بشارت ہوتی ہے، یعنی نبوت کا یہ آخری فرض ادا کر رہے تھے، خدا کی بارگاہ سے یہ بشارت آئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اس کا ترجمہ ہے، اللہ فرماتے ہیں آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو پورا کر دیا اور اپنی نعمت تم پر پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کے دین کو چن لیا۔ جی، خطبے سے فارغ ہوئے تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ ادا فرمائی۔ کیسا عجیب منظر تھا کہ آج سے، اب دیکھو کیسا عجیب منظر تھا، آج سے 22 برس پہلے جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا کی پرستش کی دعوت دی خدا کی عبادت کی طرف دعوت دی تھی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے چند ساتھیوں کے سوا کوئی گردن خدا کے آگے خم نہ تھی، کوئی جھکی نہیں تھی۔ اور آج 22 برس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1,00,000 گردنیں خدا کے حضور یعنی خدا کے سامنے جھکی تھی، اور اللہ اکبر کا نعرہ ذرے ذرے سے بلند تھا۔ نماز سے فارغ ہو کر ناقے پر سوار، ناقہ یعنی اونٹنی پر، نماز سے فارغ ہو کر ناقے پر سوار مسلمانوں کے ساتھ موقف پر تشریف لائے آپ صلی اللہ، موقف یعنی وہ جگہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا، وہاں تشریف لائے اور وہاں کھڑے ہو کر دیر تک قبلے کی طرف منہ کیے ہوئے دعا و زاری میں مصروف ہے، دعا کرنے میں اور رونے میں۔ اللہ نے بہت گڑ گڑا کر رویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حضور میں۔ جی، نماز سے فارغ ہو کر مسلمانوں کے ساتھ موقف پر تشریف لائے، وہاں جگہ پر تشریف لائے اور وہاں کھڑے ہو کر دیر تک قبلے کی طرف منہ کیے ہوئے دعا و زاری میں مصروف رہے۔ جب آفتاب یعنی سورج ڈوبنے لگا تو چلنے کی تیاری کی، دفعتاً 1,00,000 آدمیوں کے سمندر میں تلاطم برپا ہو گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ایک سمندر ہے، وہ جدھر دیکھو سمندر میں جدھر دیکھو پانی پانی ہوتا ہے نا، ایسا آدمیوں کا سمندر، یعنی جدھر دیکھو آدمی، تلاطم یعنی ان کی موج، سمندر جیسا موج لیتا ہے ایسا آدمیوں کے سمندر میں تلاطم برپا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے جاتے تھے اور ہاتھ سے اشارہ کرتے، زبان سے فرماتے جاتے تھے، لوگوں امن و سکون کے ساتھ۔ مغرب کا وقت تنگ ہو رہا تھا، سارا قافلہ مزدلفہ کے مقام پر پہنچا۔ یہاں پہلے مغرب
پھر فوراً عشاء کی نماز ادا ہوئی۔ تو یہاں ایک بات بعد میں بھول جائیں گے، یہاں ایک بات یہ ہم عرض کر دیں کہ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ حج میں 9ویں ذی الحجہ کو ظہر اثر ایک ساتھ اور مغرب عشاء ایک ساتھ ادا کی جاتی ہے۔ 9ویں ذی الحجہ کو حج میں ظہر اثر ایک ساتھ اور مغرب عشاء ایک ساتھ ادا کی جاتی ہے جی، وہ ایک مسئلہ ہے حج میں ہوتا ہے۔ تو صبح سویرے، اب کتاب میں ہم پڑھ رہے ہیں، صبح سویرے فجر کی نماز پڑھ کر قافلہ آگے بڑھا، قافلہ یعنی جماعت آگے بڑھی، جان نثار داہنے بائیں تھے، یعنی جان لٹانے والے صحابہ دائیں بائیں تھے، اہل ضرورت اپنی اپنی یعنی ضرورت والے، اہل ضرورت یعنی ضرورت والے اپنی اپنی ضرورت کے مسئلے پوچھ رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جواب دیتے جاتے تھے۔ جمرہ پہنچ کر کنکریاں پھینکی، جمرہ وہ جہاں پتھر کے وہ شیطان کے بت ہیں، جمرہ پہنچ کر کنکریاں پھینکی اور لوگوں سے خطاب کر کے فرمایا، لوگوں کے سامنے فرمایا، مذہب کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ مذہب میں خدا کی مقرر کی ہوئی حد سے آگے نہ بڑھنا، یعنی جو دین میں جو حد مقرر ہے وہاں ہی، اس سے آگے نہ بڑھنا، تم سے پہلی قومیں اسی سے برباد ہوئی، یعنی جو اللہ نے کہا ہے اس پر عمل کرنا، کیا ہوا لے اس سے کیا ہوتا لے، ایسا اگر کریں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اس کا مفہوم ہے تم سے پہلی قومیں اسی سے برباد ہوئی ہیں، یعنی اللہ نے جو کہا اس کو کرنا، جس سے منع کیا گیا، جس سے منع فرمایا اللہ نے اس سے رکنا، یہ مطلب ہے اس کا۔ اسی درمیان میں یہ فقرہ، یہ جملہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس سے وداع اور رخصت کا اشارہ ملتا ہے، جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الوداع یعنی وداع یعنی رخصت ہونے والے ہیں، اب اللہ کی طرف سے اب بلاوے کا حکم آنے والا ہے، یہ اشارہ ملتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج کے مسئلے سیکھ لو، میں نہیں جانتا کہ پھر حج کر سکوں گا یا نہیں جی۔ تو صحابہ کی کیا کیفیت ہوگی اس وقت، اور کیا صحابہ کے دل ہوں گے اس وقت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جان اور دل لٹانے والے جی۔ یہاں سے نکل کر اب مینا تشریف لائے، مینا دائیں بائیں یعنی سیدھے طرف اور بائیں طرف آگے پیچھے مسلمانوں کا ہجوم تھا، مسلمانوں کی بھیڑ تھی، مہاجرین قبلے کے دائنے، انصار بائیں، مہاجرین دائیں طرف، انصار بائیں طرف، اور بیچ میں عام مسلمانوں کی صفیں تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ناقہ پر سوار تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں اٹھا کر اس عظیم الشان مجمع کی طرف دیکھا تو نبوت کے 23 سال کے کارنامے نگاہوں کے سامنے تھے، زمین سے آسمان تک قبول اور اعتراف کا نور پھیلا تھا۔ اب ایک نئی شریعت، ایک نئے نظام اور ایک نئے عہد کا آغاز تھا۔ اسی عالم میں یعنی اسی حالت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فیض سے، ترجمان سے یہ فقرے ادا ہوئے، ہاں اللہ نے آسمان اور زمین کو جب پیدا کیا، آج زمانہ پھر آ کر اسی فطرت پر آ گیا، یعنی اسی طریقے پر آ گیا، جیسا اللہ نے پیدا کیا تھا ویسا ہی ہو گیا، اب ظلم و ستم وغیرہ سب ختم ہو گیا۔ اللہ نے جس مقصد کے لیے آسمان و زمین کو پیدا کیا تھا اب پھر دوبارہ لوٹ کر اسی پر آ گیا۔ تمہاری جانیں، تمہاری ملکیتیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے ویسی ہی عزت کے قابل ہیں جیسے آج کا دن اس عزت کے مہینے میں اور عزت والی آبادی میں۔ ہاں دیکھنا، میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ خود ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو۔ تم کو خدا کے سامنے حاضر ہونا ہے اور وہ تم سے تمہارے کاموں کی بابت پوچھے گا، یعنی وہ تم سے تمہارے کاموں کے بارے میں پوچھے گا۔ اگر تم پر ایک کالا نکٹا غلام بھی سردار بنا دیا جائے جو تم کو خدا کی کتاب کے موافق لے چلے تو اس کا کہا ماننا، اپنے پروردگار کی پرستش کرنا، عبادت کرنا، 5 وقتوں کی نمازیں پڑھنا،
رمضان کے مہینے کا روزہ رکھنا اور میرے حکموں کو ماننا، تم اپنے پروردگار کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ ہاں، اب شیطان اس سے نا امید ہو گیا کہ تمہارے اس شہر یعنی مدینہ میں اس کی پرستش پھر کبھی ہوگی، یعنی اب شیطان کی پرستش کبھی مدینے میں نہیں ہوگی۔ ہاں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں اس کے کہنے میں آ جاؤ گے تو وہ شیطان اسی سے خوش ہوگا۔ یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجمع کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، کیا میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا؟ کیا میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا؟ ہر طرف سے آوازیں آنے لگی، ہاں ہاں بے شک بے شک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خداوند اے اللہ گواہ رہنا۔ یہ کہہ کر ارشاد فرمایا، جو یہاں موجود ہے وہ اس پیغام کو اس تک پہنچا دے جو یہاں نہیں ہے۔ یہ گویا تبلیغ کا وہ فریضہ تھا جو مسلمان کی زندگی کا جزو ہے، یعنی حصہ ہے۔ ان سب کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو الوداع کہا۔ حج کے دوسرے کاموں سے فرصت کر کے یعنی فارغ ہو کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 14 ذی الحجہ کو فجر کی نماز خانہ کعبہ میں پڑھ کر سارا قافلہ اپنے اپنے مقام کو روانہ ہو گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کی جھرمٹ میں مدینے کی راہ لی، یعنی مہاجرین اور انصار کی جھرمٹ یعنی ان کے بھیڑ میں ساتھ میں مدینے کی راہ نے مدینہ چلے گئے۔ جی، یہاں تک اب ہمارا سبق ہم یہ کر دیتے ہیں، روک دیتے ہیں۔ 138 تک ہم پہنچ چکے ہیں، اب انشاءاللہ کل 138 سے ہم پھر پڑھیں گے۔ جی، اب جو اسباق جو باتیں نہیں سمجھ میں آئی تو وہ میں بول دیتا ہوں، پھر اس کے بعد آپ کی باتیں میسج دیکھ کر پھر جواب دیتا ہوں۔ جی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی جو ہم پڑھیں، تمہاری جانیں تمہاری ملکیتیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے وہی عزت کے قابل ہیں جیسے آج کا دن اس مہینے میں، یعنی جیسا آج کا دن جتنا عزت کا والا مہینہ ہے اس مہینے میں، یعنی یہ مہینہ جتنا عزت والا ہے، اور اس آبادی میں یعنی مکۃ المکرمہ جتنی عزت کے قابل ہے، ویسا ہی تمہاری ایک دوسرے کی عزت قابل ہیں، یعنی جتنا تم حج کو عزت سے دیکھتے ہو ویسا ہی ایک دوسرے کی عزت، مسلمانوں کی آبرو ریزی، اس کی جان کی عزت، اس کا احترام کرنا ضروری ہے۔ اوپر کہا تھا ہم نے کہ اب شیطان اس سے نا امید ہو گیا کہ تمہارے اس شہر میں کو اس کی پرستش ہوگی، یعنی اس شہر میں نہیں، مکۃ المکرمہ میں کبھی شیطان کی پرستش نہیں ہوگی، یعنی شیطان کی عبادت نہیں کی جائے گی۔ ہم نے کہا تھا مدینہ میں نہیں بلکہ مکے میں، مدینہ بھی ہو سکتا ہے لیکن یہاں جو مراد ہے وہ مکے میں۔ اور اسی طریقے سے سبق میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو خطبہ دیا نا مینا میں، خدا نے ہر حقدار کو وراثت کی روح سے اس کا حق دے دیا، اب کسی وارث کے حق میں وصیت جائز نہیں۔ یہ مسئلہ ذرا ہم سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حقدار کو حق دیا ہے، یعنی مال جائیداد میں حقدار کو حق دیا ہے، اب وصیت جائز نہیں، یعنی کیا، اگر کسی کی پراپرٹی ہے، مال ہے یا پھر جائیداد ہے، تو اب کس کو کتنا دینا ہے، یعنی اولاد کو کتنا، بھائیوں کی جس کو دینا ہے، اب اللہ نے طے کیا ہے، یہ خود سے نہیں دے سکتا، وصیت نہیں کر سکتا، یعنی میں یہ اتنا وصیت، یہ میرے مرنے کے بعد میری پوری پراپرٹی اسے دو یا مدرسے دو، صدقہ دے دو، پوری پراپرٹی کی وصیت نہیں کر سکتا، کہ میں وصیت کس کو کہتے ہیں، مرنے کے بعد، میرے مرنے کے بعد وہ مال ان کو دو تو پوری وصیت نہیں کر سکتا۔ ہاں، تہائی مال کی وصیت کر سکتا ہے، تہائی مال یعنی اگر پورے مال کے 3 حصے کرنے کے بعد ایک حصے کی وہ کیا کر سکتا ہے، وصیت کر سکتا ہے، ایک حصے 3 تہائی مال وصیت کر سکتا ہے۔ باقی اگر مثال کے طور پر سمجھو 100 روپے ہیں تو 33 روپے کی وہ کیا کر سکتا ہے، تقریباً کم و بیش کی وصیت کر سکتا ہے، باقی پورے مال کی وصیت نہیں کر سکتا۔
यानी वसीयत यानी ये करे कि मेरे मरने के बाद ये मेरा माल इसे दो, इसे दो, इसे दो। मरने के बाद अब उसका हक नहीं, अल्लाह ने तय कर दिया है। यानी अल्लाह ने हिस्से मुकर्रर करे हैं। अगर कोई आदमी इंतकाल कर जाता है, उसका माल बेटे को कितना मिलेगा, बेटी को कितने मिलेगा, ये अल्लाह ने तय किया है। यूसिकुमुल्लाहु जो सूरत है ना, तो उसमें अल्लाह ने तय किया है कि किसको कितना मिलेगा। आप चाहें तो सूरत का वो तर्जुमा पढ़कर देख लें। यूसिकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। तो वो अगर वो उसका तर्जुमा पढ़कर देख लें, अल्लाह ने हिस्से मुकर्रर कर दिए। अगर माँ अगर कोई आदमी मर जाता है तो बेटे को कितना, बेटी को कितना, और चाचा को कितना, माँ को कितना मिलेगा, बाप को, मरने वाले की माँ को कितना मिलेगा, मरने वाले के बाप को कितना मिलेगा, सारी तफसीर है उसमें। इसमें किसी की राय का दखल नहीं है। कोई बड़े बोले, गांव घर के बड़े या खानदान के बड़े हुए, उसे दे दे, हाँ उसे दे दे, इसे दे दे, बेटों को दो, बेटियों को मत दो, ये सब गलत है। हमने अपनी तरफ से खड़ दिया है ये बात। जी, अल्लाह ने, अल्लाह का मुकर्रर करदा कानून है। अब उस कानून के हिसाब से तय करना है, देना है। जी, अब जो गलत रस्में हैं कि पूरा माल बेटे को ही दिया जाता है और बेटियां उससे महरूम कर दी जाती हैं, ये सरासर जुल्म है, नाइंसाफ भी है, और कुरान पाक की खिलाफ वर्जी है, अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी है। इसका जवाब देना है, इसकी पकड़ अल्लाह के यहाँ होगी। जी, और आगे है, लड़का उसका है जिसके बिस्तर पर वो पैदा हुआ है। यानी है, शादी होने के बाद अगर लड़का बच्चा पैदा होता है तो बच्चा माँ बाप का ही है, यानी माँ बाप किसी का नहीं। यानी वो मसला उलमा ने लिखा है कि 6 महीने के बाद अगर बच्चा पैदा होता है तो वालिदैन ही का है। यानी ये शुबा नहीं किया जा सकता कि यानी कोई एक औरत जिनाकार है या गलत है तो उसका जिना करने वाले का बच्चा नहीं होगा, बल्कि जिस शादी में माँ बाप का बच्चा ही होगा। यानी जिसका, वो लड़का उसका है जिसके बिस्तर पर वो पैदा हुआ है। मतलब यही है कि उसको बाप का हक मिलेगा। हाँ, 6 महीने के पहले अगर अगर औलाद होती है तो वो दूसरा मसला है। बहरहाल ये हो गया मसला। औरत को अपने शौहर के माल से उसकी इजाजत के बगैर किसी को कुछ देना जायज नहीं, या ये बातें थी, कुछ समझ में नहीं आई तो बोल दिया। अब जरा सा हम नजर डालते हैं आपके मैसेज में। शुरू से मैं पढ़ लेता हूँ। हाँ, ये जो एक सवाल है इसमें, रबिया बिन हारिस का खून, ये इंशाल्लाह मैं कल बताऊंगा। मैंने तलाश किया है वो आज जहन में, लेकिन पक्की बात इंशाल्लाह मैं कल बता दूंगा। ये लिख लेता हूँ जी। और है, हजूर साहब ने पूरी जिंदगी में कितने हज किए, ये इंशाल्लाह साके सबको मालूम हो जाएगा। जी, और है, एक दो वाला नहीं समझा, शायद समझ लिए, मैंने वही समझा एक दो। जी, औरत को अपने शोहर का माल से हाँ, औरत अपने शौहर की इजाजत के बगैर उसका माल खर्च नहीं कर सकती। इसका मतलब यह है कि अगर समझ लो कि हाँ, बगैर इजाजत के तो खर्च करना ही नहीं, ये तो पक्का मसला है। लेकिन अगर और शौहर, उसका शौहर राजी है और शौहर समझता है कि इसने दिया है, खर्च किया है, शौहर को पता भी है, तो कोई हरज नहीं है। शौहर की अगर रजामंदी उसमें है, इजाजत यानी पूछ कर लूं क्या, पूछ कर लेना ही ये अच्छा बेहतर है कि लूं पूछ कर ले ले। अगर लेने से शौहर राजी हो जाता है और उसको मालूम होने के बाद भी वो कुछ नहीं कहता और राजी है, तो इजाजत है उसकी। जी, एक
اس کتاب ہے جو کتاب میں ہے وہ یاد کرنا ہے. جو ہم نے خلاصے کے طور پر یا سمجھانے کے لیے جو باتیں ادھر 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 سے کتاب میں دیکھ کر جو بولتے ہیں نا ہم دوسری کتابوں میں سیرت المصطفیٰ اور عمدۃ القاری وہ بخاری کی شرح دو چار کتابیں سے دیکھ کر بولتے ہیں وہ ہماری کتاب میں اگر نہیں ہے. میں نے تشریح کے طور پر یا سمجھانے کے لیے اگر کہیں ہو تو وہ اس میں نہیں آئے گی. یعنی سب آپ کو کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے. ہاں جو کتاب میں لکھا ہوا ہے وہ میں جو بول رہا ہوں شاید تقریباً سارا کتاب میں لکھا ہوا ہی بول رہا ہوں جی. اور ہے اس میں پہلے کی کتاب میں فصل نمبر 15 جو ہے آپ کے جی جی صرف نام یاد کرنا ہے خادموں کے نام یاد کرنا ہے بس کیا کام تھا وہ کیا مسئلہ نہیں. ہاں نہیں بس نام یاد کرے تو بھی چلے. ٹھیک ہے تقریباً ہو گئے مکمل. جزاکم اللہ خیر. اگر کوئی بات ہو تو انشاءاللہ گروپ میں سوال کر لے میں اس کا جواب دے دوں گا. اور یہ جو دو مسئلے پوچھے گئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حج کیے اور وہ اور ایک مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ میں کل کے سبق میں انشاءاللہ بتا دوں. جزاکم اللہ. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اور ایک بات ہے کچھ بول رہے ہیں کہ یہ نمبر ایڈ کیجئے اور اس طریقے سے گروپ میں ایڈ کرو ایسا میسج آیا تھا 2 3 بار. ان سے گزارش ہے کہ اگر ان کو اسباق کی تقریر وغیرہ چاہیے تو وہ ایک نمبر ہے وہ نمبر پر آپ کانٹیکٹ کریں. وہ شاید وہ آفتاب بھائی کا نمبر ہے انہوں نے بھی ڈال دیا ہوگا گروپ میں اس پر کانٹیکٹ کریں. ہاں یہاں آ گیا 8904614380. اس پر ذرا آپ رابطہ کریں. وہ جو بھی آپ کو چاہیے ریکارڈنگ بولو یا جو بھی کچھ آپ اگر ضرورت ہے تو وہاں سے لے لیں. اور کچھ مسئلہ وغیرہ پوچھنا ہو تو یہاں پوچھیں میرے نمبر پر نہیں تو گروپ میں بھی پوچھیں گے تو انشاءاللہ چل جائے گا. انشاءاللہ اس کا جواب دیا جائے گا. جزاکم اللہ. فصل نمبر 1 یعنی اس کتاب میں کی پوچھ رہے ہوں گے آپ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ بھی یاد کرنا ہی ہے. وہ ایک صفحے کا ہے وہ بس. جزاک پھر سے ایک بار سبحان اللہ سبحان اللہ